22 का चुनाव किसका होगा? मजलिस का होगा। जो इस खाम में बैठे हुए हैं, जो अपने ऐसी कंडीशन में बैठे हुए हैं, उनको बता दो कि तुम्हारी जमीन रोई की तरह धुलक दी गई है, तुम्हारी जमीन चटाई की तरह लपेट दी गई है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आसमान है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन गैरतमंद लोगों की जमात है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन 22 के चुनाव में एक बेहतरीन भूमिका में सामने आएगी कि नहीं आएगी? इसी उम्मीद के साथ यहां बैठो और सुनो उस बैरिस्टर को जिसने तुम्हारे लिए गालियां सही, तुम्हारे लिए तौबतें सहता है, तुम्हारे लिए रातों दिन सफर करता है। उसको क्या पड़ी? रब ने उसे चांद जैसी शक्ल दी है, रब ने उसे उमर जैसा कलेजा दिया है, रब ने उसे सिद्दीक अकबर जैसी सदाकत दी है, रब ने उसे उस्मान गनी जैसी दौलत दी है, रब ने उसे अलीउल मुर्तजा की तरह शेर खुदा की ताकत दी है। उसको तड़प है, उसको शोषितों वंचितों के लिए काम करने की उसके अंदर ललक है। वो बैरिस्टर है मेरा, वो मेरा ख्वाब है, वो सुनहरा ताबनाक रोशन मुस्तकबिल है भारत का। ऐ भारत के वासियों, उसकी कदर करो, सियासत उसके हाथों में दो, सत्ता उसके हाथों में दो, फिर देखोगे कैसे उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश बनता है। फिर देखोगे कैसे दारुस्सलाम, जिसके माने हैं सलामती के, जिसके माने हैं शांति के, जाओ दारुस्सलाम की तरफ देखो कि लाखों लोग रोजाना जाते हैं और अपना इलाज कराते हैं और तालीम हासिल करते हैं। मेरा एक एमपी है, एक और एमपी है जो 23 साल से शिवसेना के सिटिंग सांसद को हरा के पार्लियामेंट में पहुंचा और अपने नकीब मिल्लत का एक बाजू बना। तुम बनोगे बाजू के, नहीं बनोगे मजलिस के। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। जौनपुर उलमा, सुलहा, सूफिया की सरजमीन, इल्म व अदब की सरजमीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का प्रोग्राम, वो सियासी प्रोग्राम और सियासत में बदलाव लाने का प्रोग्राम और शोषितों वंचितों के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, जो नहीं उठाती है गदा, जिनको दिया गया था कलम उन्होंने उठाया त्रिशूल, और वो करते हैं ब्राह्मण सम्मेलन और कुछ लोग करते हैं कश्यप सम्मेलन आम मजलिस के झंडे के नीचे, जो शोषित और वंचित सम्मेलन कर रही है। इसलिए कि 70 सालों से भारत की सियासत एक पैसे का धंधा बन चुकी है। हम उस सियासत को तब्दील करने, उस राजनीति का गला घोटने और खिदमत नीति और सेवा नीति की अलंबरदार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के गयूर नौजवानों, याद रखो कि सियासत भारत की तब्दील की जा चुकी है और उनकी जमीनें घसीट ली जा चुकी हैं और उनकी सत्ता, जो वो चाह रहे हैं कि सत्ता हासिल कर लेंगे, मजलिस को नजरअंदाज करके और बैरिस्टर को नजरअंदाज करके। बताओ जौनपुर के वासियों कि मजलिस को कोई नजरअंदाज कर सकता है क्या? मजलिस दिलों की आवाज है, मजलिस रगों की आवाज है, मजलिस उन बेबसों बेकसों की आवाज है जो सुनना चाहती थी किसी ऐसे लीडर को, ऐसे कायद को, ऐसे जर्नैल को जो शोषितों की बात करे, जो वंचितों की बात करे, ना कि ब्राह्मणों की बात की जाए, ना के कश्यप की बात की जाए और राजभरों की बात की जाए। बात की जाएगी शोषितों वंचितों की, बात की जाएगी उनकी जिनका इस्तेसाल किया गया, इस्तेमाल किया गया एक तवील मुद्दत तक के, जिन लोगों से बस यही उम्मीद की गई कि वो सियासत में आते हैं, करोड़ों रुपया देते हैं, फिर टिकट पाते हैं। याद रखना, अगर तुमने उनके पीछे चलना नहीं छोड़ा और किसी ईमानदार और काबिल और गयूर और खुददार लीडर को नहीं चुना, तो याद रखना वो आपका फ्यूचर बेचेगा, आपका मुस्तकबिल बेचेगा और आपका आने वाला भविष्य बेच देगा। इसलिए आप मजलिस के झंडे के नीचे, जो मजलिस है, जो हर एक का दर्द रखती है, हर एक की कुड़न रखती
پارٹی ہے وہ غربت سے اٹھی ہوئی پارٹی ہے. ہماری پارٹی کا جب وجود ہوا تو لوگ کہتے تھے کہ یہ تو خوانچے والوں ٹھیلے والوں کی پارٹی ہے. ہاں ہے, ہم غربت کے مارے لوگ ہیں, ہمیں کوئی 1 روپیہ بھی نہیں دیتا, لیکن آپ کی یہ محبت ہمارے لیے کافی ہے, آپ کی یہ الفت ہمارے لیے کافی ہے. اور یہ جمع گفیر اور یہ بھیڑ اور یہ سروں کا سمندر یہ بتا رہا کہ 22 کا چناؤ کس کا ہوگا؟ مجلس کا ہوگا. جو اس خام میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو اپنے ایسی کنڈیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو بتا دو کہ تمہاری زمین روئی کی طرح دھنس دی گئی ہے, تمہاری زمین چٹائی کی طرح لپیٹ دی گئی ہے. مجلس اتحاد المسلمین آسمان ہے, مجلس اتحاد المسلمین غیرت مند لوگوں کی جماعت ہے. مجلس اتحاد المسلمین 22 کے چناؤ میں ایک بہترین بھومکا میں سامنے آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ اسی امید کے ساتھ یہاں بیٹھو اور سنو اس بیرسٹر کو جس نے تمہارے لیے گالیاں سہی, تمہارے لیے توبتیں سہتا ہے, تمہارے لیے رات و دن سفر کرتا ہے. اس کو کیا پڑی؟ رب نے اسے چاند جیسی شکل دی ہے, رب نے اسے عمر جیسا کلیجہ دیا ہے, رب نے اسے صدیق اکبر جیسی صداقت دی ہے, رب نے اسے عثمان غنی جیسی دولت دی ہے, رب نے اسے علی المرتضی کی طرح شیر خدا کی طاقت دی ہے. اس کو طلب ہے, اس کو شوشتوں ونچتوں کے لیے کام کرنے کی اس کے اندر للک ہے. وہ بیرسٹر ہے میرا, وہ میرا خواب ہے, وہ سنہرا تابناک روشن مستقبل ہے بھارت کا. اے بھارت کے واسیوں, اس کی قدر کرو, سیاست اس کے ہاتھوں میں دو, ستہ اس کے ہاتھوں میں دو, پھر دیکھو کہ کیسے اتر پردیش اتم پردیش بنتا ہے. پھر دیکھو کہ کیسے دارالسلام جس کے معنی ہے سلامتی کے, جس کے معنی ہے شانتی کے, جاؤ دارالسلام کی طرف دیکھو کہ لاکھوں لوگ روزانہ جاتے ہیں اور اپنا علاج کراتے ہیں اور تعلیم حاصل کرتے ہیں. میرا ایک ایم پی ہے, ایک اور ایم پی ہے جو 23 سال سے شیو سینا کے سٹنگ سانسد کو ہرا کے پارلیمنٹ میں پہنچا اور اپنے نقیب ملت کا ایک بازو بنا. تم بنو گے بازو کے نہیں بنو گے مجلس کے, مجلس کے بازو بنو, مجلس کی زبان بنو, مجلس کی للکار بنو, مجلس کی آواز بنو. انشاءاللہ تمہارا ہی وقت آئے گا اور تم ہی چمکو گے تاروں ستاروں کی طرح. سورج تمہارا ہوگا, تاریکی دور ہوگی, روشنی تمہارے آنگن میں ہوگی. اے جونپور کے غیور مسلمانوں, اے اٹالہ مسجد کے نمازیوں, اے لال دروازے مسجد کے غیور نمازیوں, وعدہ کرو کہ 22 کا چناؤ مجلس کا ہوگا. کسی کے بہکاوے میں مت آنا. ہمارے جیسے لوگ آئیں گے, کسی کا نام ندیم ہوگا, ہماری ہی قوم سے کچھ لوگ آئیں گے جو سپاہیوں سے ٹکٹ لیں گے, بسپاہیوں سے ٹکٹ لیں گے اور کروڑ روپیہ خرچہ کر دیں گے. گاڑیوں کا ایک قافلہ ان کے ساتھ ہوگا, لیکن دھوکے میں مت آنا, اس لیے کہ تمہارا فیوچر بیچنے کے لیے وہ آئے ہیں, تمہارا مستقبل بیچنے کے لیے وہ آئے ہیں. ان کا لیڈر نہیں, ان کا نیتا نہیں. نیتا وہ ہوتا ہے جو ٹکٹ دیتا ہے, نیتا وہ نہیں ہوتا جو ٹکٹ لینے جاتا ہے. اعظم خان نیتا نہیں ہے, نیتا ہوتے تو جیل میں نہ ہوتے. نصیب الدین نیتا نہیں ہے, نیتا ہوتے تو آج ان کا ورچسو ہوتا. نیتا وہ ہوتا ہے جو ٹکٹ دیتا ہے. میرا لیڈر نیتا ہے جو ٹکٹ دیتا ہے اور تمہیں نیتا بناتا ہے. بتاؤ مجلس کے ساتھ چلو گے کہ نہیں چلو گے؟ نیتا صرف ایک ہے جس کا نام نقیب ملت, جس کا نام بیرسٹر اسد الدین اویسی ہے, جس کا ایک بھائی اکبر اویسی ہے. یہ دونوں بھارت کے لیے, مستقبل کے لیے, اجول بھوشیہ کے لیے, تابناک روشن مستقبل کے لیے بہترین لیڈر ہیں. ان کو چن لو, انشاءاللہ تمہاری تمام سمسیاں دور ہو جائیں گی. تمہارا کڑن اور تمہاری درد اور تمہاری غربت اور تمہاری بے کسی, تمہاری بے بسی دور ہو جائے گی. تمام لوگوں کو ان کے رائٹس ملیں گے, حقوق ملیں گے. اور مجلس انشاءاللہ 22 کے چناؤں میں تارے اور ستارے اور سیارہ بن کر اور روشن خوبصورت تارہ بن کر اور سورج کی شعاؤں کی طرح گھروں میں پہنچے گی کہ نہیں پہنچے گی؟ پہنچے گی انشاءاللہ. انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور ایک شعر پڑھتا ہوں کہ قریب آؤ, قریب آؤ تو شاید ہمیں سمجھ لو گے, قریب آؤ تو شاید ہمیں سمجھ لو گے. یہ فاصلے تو غلط فہمیاں بڑھاتے ہیں, یہ فاصلے تو غلط فہمیاں بڑھاتے ہیں. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.